कौन है ये जो तिजारत कर रहे हैं? और एक और जो बड़ा मिक्स अप किया जा रहा है इसी चीज़ को लेके कि जी अगर हम इसको वो बुरा-भला कह रहे हैं या इसको हम अच्छा नहीं समझ रहे तो और भी बहुत से काम हो रहे हैं और उसी की लपेट में सारी अज़ादारी आ रही है, मजालिस आ रही हैं और हम सजदागाह रखते हैं वो आ रहा है, कुरान मजीद आ रहा है। बल्कि हर चीज़ मैं समझता हूँ कि इसको जायज़ करार देने के लिए, इस अमल को जायज़ करार देने के लिए तकरीबन हर जो हमारा शायर है या जो हमारी इबादत है वो भी आ रही हैं क्योंकि ये काम जो किया है वो हमारे बहुत ही मोहतरम सादिक शिराज़ी ग्रुप के चेलो चमाटो ने किया है और उसमें भी आगाए टैटू जो हैं वो बड़े मशहूर हैं और ज़ाहिर है माउथ पीस हैं तो उन्होंने किया तो इसलिए उनका कोई काम जो है वो हम उसको कंडेम नहीं कर सकते। तो इसमें जो हमारा एक ग्रोह है जिसे हम कहते हैं गबी ग्रोह उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इसकी तौजीहात की हैं। कुछ उनके दोस्त अहबाब हैं जो कि इस हवाले से बात कर रहे हैं। तो आप दोस्तों का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस तरफ तवज्जो दिलाई और कुछ के बारे में हमने बात की है जिसमें सर-ए-फ़हरिस्त मीर हसन मीर साहब हैं कि मीर साहब तो वहाँ पे मौजूद थे। कुछ और लोगों ने भी कुछ जो नोहा खान हैं, जो इनकी पार्टी के हैं, बहरहाल ये जो नोहा खान हमारे हज़रात हैं, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, उनके लिए फ़र्क कम ही पड़ता है इस तरह का, एक्सेप्ट फ्यू और बाकी तो ज़ाहिर है उन्होंने अपना काम करना होता है और खुदा उनकी तौफ़ीक़ात को इज़ाफ़ा करे, हमारा किसी के साथ वो नहीं है। हमारी तरफ से ये है कि खुदावंद मुतआल ने अगर आपको ये तौफ़ीक दी है और खुदावंद मुतआल ने अगर आपको ये हिम्मत दी है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से सोसाइटी में अगर आपके पास कोई स्टेटस है, तो उस स्टेटस को सही रास्ते के लिए यूज़ करें, उसको सही तबलीग दीन के लिए यूज़ करें, उसको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की राह के लिए यूज़ करें, ना कि इस तरह की खुराफात के लिए यूज़ करें। और कोई इस हवाले से मुतासिफ़ाना ना तो हम मजलिस के वो खिलाफ बात कर रहे हैं क्योंकि लोग बहुत से जज़्बाती और एहसासाती मोमिनीन और ज़ाहिर है दिल दुखता है जब इस हवाले से बंदा बात करता है तो वो फ़ौरन शुरू कर देते हैं कि हम जी कौम में तक़सीम कर रहे हैं। ज़ाहिर है मीर हसन मीर साहब जैसे उनके दिल दादा हैं तो उनके हवाले से जब बात होती है तो कहते हैं जी नहीं जी ये तो कौम में तफ़र्क़ा पड़ रहा है। और ये कौम जो है ना इससे बिल्कुल वो ख़त्म हो जाएगी। जैसे कौम ज़िंदा इन्हीं की वजह से है, तो मेरा इसमें आंसर ये है कि क्या कौम इनकी वजह से ज़िंदा है? इनकी वजह से ज़िंदा नहीं है, ये कौम की वजह से ज़िंदा है। ज़िक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इनकी ज़रूरत नहीं है, इनको इस ज़िक्र की ज़रूरत है। तो इसमें मैं ये बताना ये चाह रहा था कि कुछ तो हमने बात की है यहाँ पे और एक मेसम साहब हैं, मेसम अब्बास साहब जिनके दोस्तों ने कहा कि वो भी इसी पार्टी के हैं, तो हो सकता है कुछ तो लोग कह रहे थे कि शायद वो भी वहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन कुछ ने कहा वो मौजूद नहीं है, लेकिन उनके चैनल पे ये देखा जा सकता है, जो कि मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि उन्होंने जो हमारे गबी गिरोह के सरगना हैं कि जो जिनका गला खुश्क नहीं होता, लोगों में अराजीफ फैलाने में, झूठ बोलने में, अय्यारियाँ दिखाने में, हर तरह की चीज़ को जो है ना वो एक बुरे तरीके से वो क्या उसे कहते हैं ना कि हक को बातिल के साथ मिला के पेश करने में बड़े माहिर हैं वो और चालें उनकी बड़ी हैं। एक जानवर के नाम से हमने इधर कहा हुआ है कि उनकी चालें हैं। मसला यहाँ पे ये हुआ कि अब चूँकि वो पकड़े जाते हैं जब कोई बात करते हैं, तो उन्होंने भी माशाल्लाह असल में तो उन्होंने ही ये कोशिश की है कि इस कबीह अमल को जायज़ करार दें और वो हदीस का भी उन्होंने बड़ा वो किया। तो मेसन साहब के हवाले से ये है कि कुछ लोग कह रहे थे कि उनके ऊपर बात होनी चाहिए, तो मैं चाह रहा था कि मैं आपको दिखा दूँ कि मेसन साहब शायद खुद तो वहाँ पे नहीं थे, लेकिन उन्होंने अपने चैनल पे इस चीज़ का अनाउंस किया है। और ये जो गबी आगा मोहतरम हैं, अल्लामा गबी, इनको उन्होंने बड़ा वो कहा है कि जी कमाल कर दिया। आइए देखते हैं मेसन साहब ने क्या कहा है यहाँ पे, फिर आगे चलते हैं। जी, तो ये छोटी-सी एक उनके चैनल की एक वहाँ पे उन्होंने अपनी पोस्ट लगाई हुई है, तो ये मैं चलाता हूँ इधर। जी, ये देखिए जी। तो ये मेसन साहब ने लिखा है ये मैंने दोस्तों ने ज़ाहिर है मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोगों ने ये भेजा सारा कुछ। तो ये उन्होंने लिखा है कि मेसन साहब ने कि ये नहीं सुना तो कुछ नहीं सुना, जो कि आग़ाए गबी ने कहा है कि और जो अगर गबी ने कहा है वो यही कहा है कि ये अमल ठीक नहीं था, इसको अगर हदिया कह देते तो ठीक होता
اور ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ افراط و تفریط کی جا رہی ہے اس عمل کو لے کے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ جو حدیث ہے وہ مرفوع حدیث ہے، یہ بھی محسن صاحب بھی فرما رہے ہیں، اور آغا غبی ساتھ ساتھ یہ فرماتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں کہ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اصل میں کوئی اور لوگ ہیں جو دین فروشی کر رہے ہیں، یہ تو ادھر جناب امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں مصروف ہیں یہ لوگ، اور وہ کر رہے ہیں۔ تو یہ جناب آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کہ میسم صاحب فرماتے ہیں کہ یہ ان کا بیان نہیں سنا تو کچھ نہیں سنا، ویری گڈ، ویری نائسلی سمرائزڈ بائی علامہ شہریار رضا آبدی۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے علماء حق سے رابطہ کیا جائے۔ آئیے جناب میسم صاحب نے فرما دیا ہے کہ علماء حق ان کے نزدیک کون ہیں، آلموسٹ ظاہر ہے آغا غبی صاحب ان کے نزدیک علماء حق ہیں۔ تو آپ لوگ پنجابی چ کہندے نے نا، جیڑا تسی تے شور پایا پیا تے چپ کر کے دڑ وٹ جاؤ۔ پنجابی ظاہر ہے ہماری زبان ہے تو میں اس لیے کہتا رہتا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شٹ اپ، آپ کوئی فیصلہ نہیں دیں۔ علماء حق، اور علماء حق کا کون ہے؟ یہ آغا محترم جو تفرقہ پھیلانے میں سب سے آگے، شخصیت کشی میں سب سے آگے، معاشرے میں آگ لگانے میں سب سے آگے، یہ یہاں پہ بھی پتا چلا کہ امریکہ سے ان کو یہاں سے رفو چکر کر دیا گیا، اور کینیڈا میں جا کے وہاں پہ انہوں نے لڑائیاں پڑوائیں، اور جو وہاں کا مین امام بارگاہ ہے آئی بلیو کیلگری یا اس ایریا کا، مجھے زیادہ تو نہیں اس ایریا کا پتا، لیکن دوست بتا رہے تھے کہ وہاں پہ انہوں نے جو بڑا امام بارگاہ ہے اس کے اندر جو پارٹی ہے، جو لوگ ان کے طرفدار ہیں، ان کے درمیان لڑائیاں پڑوائیں، اور آپس میں کیس ہو گئے ان کے، اور وہ جس پارٹی کو انہوں نے ہلا شیری دے کے پتا چلا، اس میں بہرحال مزید کنفرمیشن کی ضرورت ہے اگر کسی دوست کے پاس یہ ساری اطلاعات ہوں، لیکن مجھے یہ پتا چلا ہے، ٹھیک ہے، کنفرم بہرحال اس کو ہم کریں گے، میں نے پہلے بھی کرنا تھا۔ تو ان صاحب نے ان کے درمیان لڑائیاں پڑوائیں، لیکن یہ بات اتھینٹک ہے کہ ایک جگہ پہ جہاں یہ جشن پڑھ رہے تھے، وہ کئی صاحب ہیں، انہوں نے وہ کیس کیا تھا بڑے امام بارگاہ کے اوپر کینیڈا میں، اور چونکہ انہوں نے جھوٹی ایلیگیشن لگائی تھی، ہو سکتا ہے مولانا صاحب کو اس میں کافی آت ہو، کہ کیونکہ یہ جھوٹ کے ماہر ہیں، عیاری میں ماہر ہیں، ہر طریقے سے اپنے طرف سے وہ اس طرح کے حرکات کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے انہوں نے ہلا شیری دی ہو کہ جناب مقدمہ کر دے اسیں جت لواں گے۔ وہ پتہ چلا کہ وہ مقدمہ جو تھا وہ ان کے الٹ گلے میں پڑ گیا ان صاحب کے، اور ان کو پیسے دے کے بڑے امام بارگاہ سے جان چھڑانا پڑی، اور اب یہ وہاں پہ جا بھی نہیں سکتے ہیں۔ تو یہ علماء حق ہیں جناب میسم صاحب کے۔ تو انہوں نے کہا جی آپ علماء حق سے رابطہ کریں، آپ کون ہوتے ہیں اس حوالے سے بات کرنے والے؟ اور آگے مزید تاکید فرمائی ہے کہ listen especially to the part when he mentions the مرفوع حدیث ان کامل الزیارہ۔ جی تو ان آغا صاحب کو تو ساری قوم کو مل کے میسم صاحب کو بھی میرا خیال ہے تمغہ دینا چاہیے۔ میر حسن میر صاحب تو تمغہ لے چکے ہیں، اور ساتھ ساتھ پھر یہ جو غبی آغا ہیں ان کو بھی تمغہ دینا چاہیے کہ انہوں نے وہ حدیث کو ہی ایسا، دیکھیں نا یہ ہوتا ہے دھوکہ، یہ ہوتا ہے جناب لوگوں کو چکر دینا کہ وہ حدیث کو ہی لوگوں کو کہہ دیا کہ مرفوع حدیث ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان ادر ورڈز یہ جو مسئلہ ہوا ہے اگر اس کو ہدیہ کہہ دیتے تو جائز تھا، باقی کا ہم سارا ٹھیک ہی ہوا ہے۔ آگے تھوڑا سا آگے دیکھتے ہیں، کچھ لوگوں نے کمنٹس بھی کیے ہیں یہاں پہ، تو تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ انہی کی سائٹ سے ہی لیا گیا ہے۔ جی یہ ان کی آ رہی ہے جو آگے جو انہوں نے بات کی ہے، اس کے بعد پھر یہ آگے وہ ہیں کچھ کمنٹس وغیرہ بھی ہیں اس کے اوپر کہ جو دوستوں نے، آپ دوستوں نے کیے ہیں وہاں پہ جا کے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ میسم صاحب کے حوالے سے بھی یہ ہے، میسم صاحب کو ہم تو کہیں گے، ہماری تو آواز نحیف ہے، لیکن انشاءاللہ پیغام پہنچ رہا ہے صاحب کی نظر۔ ہم یہ کہیں گے کہ خدا نے اگر امام حسین علیہ السلام کے صدقے سے اگر آپ کو کوئی سٹیٹس دیا ہے تو اس کو دین حق کی ترویج کے لیے یوز کریں، اس کو ان چیزوں کے لیے یوز نہ کریں۔ یہ جو رجیف پھیلا رہے ہیں علماء کے نام پہ دھبا لوگ، ان کو پہچانے آپ بھی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو مزید توفیق دے۔ ہماری طرف سے بہرحال میسم صاحب کی طرف سے اس ایکٹ کی بہت زیادہ کنڈیمنیشن ہے، جس طرح میر حسن میر نے جھوٹ بولا اس حوالے سے بھی کنڈیمنیشن ہے، اور صادق شرازی گروپ کے حوالے سے بھی کہ وہ انہوں نے یہ سارا یہ جھوٹ جو ہے وہ ارینج کیا اور یہ جرم کیا
اور یہ جو آغا محترم ہیں، کیا نام ہے ان کا، غبی صاحب، ان کو جرأت نہیں ہے کہ ان کا نام لے لیں اور یہ ان کی ساری کاموں کو جائز کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آج ہم یہی جو انہوں نے کہا جی مرفوع حدیث کامل الزیارات کی ہے، اور مرفوع کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کچھ اشکال ہے، یا یہ جو حدیث ہیں یہ وہ نہیں ہے، کیا اسے کہنا چاہیے کہ اتھینٹک شاید کہنا چاہیے۔ آغا صاحبان سے پوچھتے ہیں کہ کامل الزیارات بک میں یہ جو حدیث ہے یہ اس کو ہم کس طرح لیں، اور یہ جو یہ کام کرنے والے ہیں خون حسین کی تجارت کرنے والے وہ، اور اس کو جائز قرار دینے والے، جس میں متاسفانہ میں نہیں کہنا چاہ رہا تھا لیکن یہ میسم صاحب بھی شامل ہیں خود اس میں، اگر یہ اس کو پروموٹ کر رہے ہیں تو